أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الضالين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما وہی ہے جس نے مومنوں کے دلوں میں سکینت ڈال دی تاکہ اپنے ایمان کے ساتھ ہی ساتھ ایمان میں اور بڑھ جائے اور اللہ ہی کے لیے ہے آسمان و زمین کے لشکر اور اللہ جاننے والا حکمت والا ہے تاکہ وہ مومن مردوں اور مومن عورتوں کو ان جنتوں میں داخل فرمائے جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی جن میں وہ ہمیشہ رہنے والے ہیں اور ان سے ان کے گناہوں کو دور کر دے اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ بڑی کامیابی ہے اور تاکہ منافق مرد اور منافق عورتوں کو اور مشرک مرد اور مشرک عورتوں کو عذاب دے جو اللہ تعالیٰ کے بارے میں بدگمانیاں رکھنے والے ہیں برائی کا پھیرا انہی پر ہے اللہ ان پر غضبناک ہوا ان پر لعنت کی اور ان کے لیے جہنم تیار کیا اور وہ لوٹنے کی بری جگہ ہے اور اللہ ہی کے لیے ہے آسمان و زمین کے لشکر اور اللہ غالب ہے اور حکمت والا ہے سورۃ الفتح کی 4-7 نمبر کی آیتوں کا ترجمہ کیا گیا اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ وہ اللہ ہی ہے جس نے مسلمانوں کے دلوں میں سکینت اور اطمینان ڈال دیا سکینت اور اطمینان یہ بڑی دولت ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مسلمانوں کو عطا کیا گیا اور یہ اطمینان ان کے دلوں میں از اول تا آخر قائم رہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھنے کے بعد جب یہ اعلان فرمایا کہ وہ عمرے کے لیے نکلنے والے ہیں تو اس وقت بھی گھبراہٹ کا موقع تھا اور گھبراہٹ کا یہ اظہار منافقین کی طرف سے ہوا جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر آگے فرمایا ہے لیکن مومن پورے اطمینان کے ساتھ اور پورے سکون کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکلے کوئی گھبراہٹ نہیں تھی کہ پتہ نہیں جانے کے بعد کیا ہونے والا ہے اور پھر آگے چل کر
خاص قسم کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑا. آئے تھے عمرہ کرنے کے لیے لیکن رکاوٹ پیدا کی گئی. تو رکاوٹ پیدا ہونا یہ خود اشتعال کا ذریعہ ہے کہ عمرہ نہیں کر سکے. لیکن اس کے ساتھ اور بھی بعض ایسی باتیں پیش آئی کہ جن سے ان کا جوش اور ان کا غضب بھڑکتا اور وہ جذبے میں آ جاتے. جیسے تاریکی میں ان پر حملہ کرنے کی کوشش کی گئی اور جو لوگ حملہ کرنے والے تھے ان کو پکڑ بھی لیا گیا. تو یہ بھی جذبات کے بھڑکاؤ کا موقع تھا. اور پھر صلح کی جب باتیں ہوئی ہیں تو وہاں کچھ ایسی دفعات پیش کی گئی مشرکوں کی طرف سے جو جذبات کو انگیختہ کرنے والے تھے. جیسے ہماری طرف سے اگر کوئی آدمی چلا جائے تو آپ لوٹائیں گے, اور ہم آپ کی طرف سے کوئی آئے تو ہم اس کو نہیں لوٹائیں گے. اس سال عمرہ نہیں کرنے دیا جائے گا, اگلے سال آئیں گے, اور اگلے سال صرف 3 دن کے لیے آئیں گے, بغیر ہتھیار کے آئیں گے, تلوار ساتھ میں ہوگی اور تلوار بھی میان میں ہوگی. تو اس طرح کی کئی ایک دفعات تھی کہ جو اندر سے پریشان کرنے والی تھی, لیکن سارے موقعوں پر اللہ تعالیٰ نے مومنین کے دلوں کو سنبھالے رکھا. تو یہ اللہ کا انعام تھا. اللہ نے کہا کہ یہ جو دلوں کا سکون اور اطمینان ہے یہ کس لیے؟ لِيَزْدَادُوا إِيمَانًا مَعَ إِيمَانِهِمْ, تاکہ ان کا جو ایمان پہلے سے ہے اس میں مزید اضافہ ہو جائے. مزید کہ اس قسم کے حالات تو پیش آنے ہی ہے اہل ایمان کے ساتھ, تو ایمان میں اضافہ ہوا. اب یہاں ٹھہر کر مفسرین یہ گفتگو کرتے ہیں کہ یہ آیت کریمہ ان آیات میں سے ایک ہے کہ جن سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ایمان میں کمی اور بیشی ہوتی ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر بڑی محنت کی ہے, اور صحیح بخاری میں بہت سارے دلائل انہوں نے پیش کیے, اور بعض دوسرے مقام پر انہوں نے کہا کہ میں کئی ایک شہروں میں پھرا ہوں, تو پھرنے کے بعد 1000 سے زائد اساتذہ سے علماء سے ملا, ہر ایک اس بات کے قائل تھے کہ ایمان میں کمی اور بیشی ہوتی. ایمان میں کمی اور بیشی ہوتی ہے یہ نقلی اعتبار سے تو ثابت ہے. نقلی اعتبار سے ثابت ہونے کا مطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے اور قرآن کریم کی آیات سے. عقلی بنیاد پر بھی یہی بات ثابت ہوتی ہے. عقلی بنیاد پر ثابت ہونے کا مطلب کیا ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہے, ظاہر سی بات ہے کہ ان کے ایمان کا جو معیار اور یقین کا جو معیار ہوگا وہ عام مومنین کے ایمان کا معیار کیسے ہو سکتا ہے. اور اگر ایمان میں کمی اور بیشی کی بات نہیں تسلیم کی جائے تو پھر فسق و فجور میں مبتلا ایک شخص, اور مثال کے طور پر حضرت ابوبکر یا دوسرے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین, سبوں کا ایمان برابر ہو جائے گا. تو یہ کیسے؟ عقل میں یہ بات سمجھ میں آنے والی نہیں ہے. تو عقلن بھی یہ بات سمجھ میں آنے والی نہیں ہے کہ ایمان میں کمی اور بیشی نہیں ہو, کمی اور بیشی ہوتی ہے. اس لیے لکھنے والے نے لکھا کہ ایمان میں اور یقین میں کبھی اس درجے کی بڑھوتری ہو جاتی ہے کہ آدمی اللہ کی خاطر اپنا مال, اپنی جان, سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے, اور ایمان میں کمی کبھی اس حد تک ہو جاتی ہے کہ جو آخری درجہ ہوتا ہے نا ایمان کا, اس سے بھی آدمی پیدل ہونے کی حالت میں پہنچ جاتا ہے اور اسلام سے باہر نکلنے کے انجام تک جا پہنچتا ہے. تو یہ کس وجہ سے؟ ایمان میں کمی اور بیشی کی بنیاد پر. تو بہرحال کہا کہ ایمان میں اضافہ ہو جائے. اللہ نے آگے کہا وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, آسمان و زمین کا لشکر اللہ ہی کا ہے. تو تم ظاہری اسباب کی بنیاد پر غور و فکر کرتے ہو اور ظاہری اسباب کی بنیاد پر کامیابی ناکامی کو پرکھتے اور تولتے ہو اور فیصلہ کرتے ہو. یہ سمجھنا چاہیے کہ آسمان اور زمین کی جتنی چیزیں ہیں نا وہ سب اللہ کی حکمرانی کے تحت ہے, اور اللہ کسی بھی چیز کو اپنے لشکر کے طور پر کام میں لا سکتا ہے. تو آسمان میں بھی لشکر ہے. آسمان میں لشکر فرشتوں کی شکل میں, بدر میں اللہ نے فرشتوں کو اتارا. آسمان میں لشکر بارش کی شکل میں ہے, آسمان میں لشکر ہواؤں کی شکل میں ہے, اور زمین میں بھی لشکر ہے. تو یہاں سے بھی آفتیں اور مصیبتیں پھوٹ جاتی ہیں اور پھر آپس میں لڑائیاں ہوتی, یہ بھی مومنین لشکر کے طور پر کام آتے. تو کون سا لشکر کب استعمال ہو
وہ اللہ جانتا. کہا اللہ نے وکان اللہ علیما حکیما, اللہ جاننے والا ہے اور حکمت والا ہے. لشکر تو پورا کا پورا اس کا ہے اور جس سے چاہے وہ کام لے, لیکن وہ چاہتا کہ ابتلا ہو, آزمائش ہو, اور آزمائش کی بنیاد پر اہل ایمان اور اہل نفاق کے درمیان فرق ہو جائے, فرق, اور پھر اہل کفر اور اہل حق کے درمیان ٹکراؤ کی بنیاد پر دوسری چیزیں بھی حاصل ہوتی ہے. تو اللہ اس لیے آپس میں ٹکراتا ہے, ورنہ وہ کسی سے بھی اپنا کام لے سکتا ہے, لیکن حکمت کے مطابق وہ کام کرتا ہے. مفسرین نے لکھا ہے, صحیح بخاری کی روایت ہے, کہ جب دوسری آیت صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے سنی کہ ہم نے آپ کو فتح مبین عطا کی تاکہ اللہ آپ کے اگلے اور پچھلے گناہوں کو اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معاف کر دے, تو صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تو آپ کے لیے, ہمارے لیے کیا ہے؟ ہمارے لیے, تو اللہ نے یہ آگے کیا ہے, تاکہ مومن مردوں کو اور مومن عورتوں کو اللہ جنتوں میں داخل کرے جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی. مفسرین نے کہا کہ مومن مردوں کا ذکر کیا اور پھر الگ سے مومن عورتوں کا ذکر فرمایا, یہ بتلانے کے لیے کہ جہاد میں شرکت کا جو اجر اور ثواب ہے اس میں جس طرح مرد شریک ہے اسی طرح عورتیں بھی شریک ہیں. اس لیے کہ وہ گرچہ کے لڑنے میں شامل نہیں ہوتے, لیکن لڑنے کے پہلے اور لڑنے کے بعد کے جتنے مسائل ہیں نا, سب میں ساتھ ہوتے ہیں. تو مرد نکل جائے, گھر کی ذمہ داری کون سنبھالے, عورتیں سنبھالتی ہیں. بچوں کو دیکھنے کی ذمہ داری کون نبھائے, تو عورتیں نبھاتی ہے. تنہائی پر صبر کون کرتی ہے, عورت ہی کرتی ہے. تو یہ, اور پھر شہادت ہو جائے شوہر کی یا دوسرا جو ذمہ دار ہے اس کی, تو اس پر صبر کرنا کس کی ذمہ داری, کون یہ صبر کرتی ہے, تو یہ عورت ہی کرتی ہے نا. تو ساری چیزوں میں شریک ہے. ایک روایت پیش کر کے بات ختم کر رہا ہوں کہ حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ عنہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی, اور یہ حاضری عورتوں کی طرف سے نمائندگی کے طور پر تھی, یعنی نمائندہ بنا کر بھیجا تھا خواتین نے. تو آئی, کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے, جس طرح مرد آپ پر ایمان لائے ہم بھی لے آئے, جس طرح انہوں نے پیروی کی ہم نے بھی پیروی کی, اور جس طرح وہ نماز پڑھتے ہیں روزہ رکھتے ہیں ہم بھی رکھتے ہیں, لیکن مردوں کو کچھ چیزوں میں ہم پر فضیلت دی گئی ہے. فضیلت, وہ جہاد کے لیے نکل سکتے ہم نہیں نکل سکتے, وہ جنازے میں شرکت کر سکتے ہم نہیں کر سکتے, جمعہ میں حاضری ان پر واجب ہمارے ساتھ نہیں ہے. تو یہ سارے جو امور ہیں تو ان پر جو صبر ثواب ملنے والا, کیا ہم شریک ہیں ان کے ساتھ؟ کہتے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی طرف دیکھا اور کہا کہ کسی عورت سے تم نے کبھی ایسا خوبصورت اور اچھا سوال دیکھا ہے, سنا ہے؟ صحابہ نے کہا کہ نہ. تو کہا کہ اے اسماء ان صریفی, پلٹ جاؤ, واخبری من وراءک من النساء, اور تمہارے پیچھے جو عورتیں ہیں نا ان کو جا کے بتلاؤ کہ تم میں سے ایک کا شوہر کے گھر کی خبر گیری کرنا اور شوہر کے ساتھ اچھا معاملہ اور برتاؤ کرنا, یہ ان تمام امور اور معاملات کے برابر ہے جن کا ذکر تم نے کیا ہے, یعنی جہاد کرنے میں شرکت, جمعہ اور جنازے وغیرہ کی جو شرکت پر جو ثواب ملنے والا, سبوں میں شرکت ان کی ہے. کہتے کہ حضرت اسوا خوشی خوشی لوٹ گئی اور عورتوں کو یہ پیغام جا کر سنایا. تو خاص طور پر ذکر کیا یہاں یہ سمجھانے کے لیے کہ نہیں, مردوں ہی کے لیے نہیں, آپ کے لیے بھی ہے. کیا ہے؟ تو باغات ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہیں, ہمیشہ رہنے کو نصیب ہوگا. اور کہا کہ یہی اللہ تعالیٰ کے نزدیک اصل کامیابی ہے, دوسری جیسی بھی ہو, بڑی سے بڑی کامیابی ہو, کیا ہے؟ عارضی ہے, وقتی ہے, اور کامیابی کا پورا مزہ بہرحال آدمی کو ملنے والا نہیں ہے. کامیابی کا پورا مزہ تو جنت ہی میں جا کر حاصل ہونے والا ہے. مزید باتیں انشاءاللہ ہوں گی. اللہ سے دعا کی باتوں کو سمجھ رہے ہیں, اس کام رہنے کی توفیق مت فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.